अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मेरी वीडियो देखने के लिए आज आपने फिर से वक्त निकाला, उसके लिए मैं बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ। पहले पार्ट में हमने परिज़ाद की कहानी डिस्कस की थी, कंप्लीट स्टोरी पूरे ड्रामे की डिस्कस की गई थी। लेकिन आज हम वो कहानी डिस्कस करेंगे जिसमें परिज़ाद की ज़िंदगी गुर्बत से अमीरी की तरफ बदल गई। बहरोज़ करीम के पास उसका आना, बहरोज़ करीम के साथ उसके कैसे हालात रहे, अमीर होने के बाद उसकी लाइफ एकदम से किस तरह तब्दील हो गई, आज हम ये सब देखेंगे इस वीडियो में। कुछ चीज़ें जो मैं अपने बारे में आप लोगों से शेयर करना चाहूँगी। मेरे पास कंटेंट बहुत अच्छा हाई क्वालिटी का मौजूद है। इस चैनल के कंटेंट पे मैं काफ़ी महीने पहले से काम कर चुकी हूँ। मेरे पास बेहतरीन सुपर हिट ड्रामा सीरियल्स की शॉर्ट स्टोरीज़ हैं जो मैंने फाइनलाइज़ करके अपने ब्लॉग में रखी हुई हैं। लेकिन मेरी वीडियो एडिटिंग ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है, ये बात मैं जानती हूँ। मैं यहाँ पे कमज़ोर हूँ। इस पे भी मैं काम कर रही हूँ। इंशाल्लाह मेरी वीडियो की क्वालिटी बेहतर हो जाएगी, या हो सकता है कि मुझे कोई अच्छा वीडियो एडिटर मिल जाए, तो फिर वीडियो एडिटिंग मेरी ज़्यादा बेहतर हो जाएगी और इंशाल्लाह वीडियो की क्वालिटी भी इम्प्रूव होगी। आपको वीडियो देखकर स्टोरी को समझने में ज़्यादा अच्छे से मौका मिलेगा। मेरी ख़राब क्वालिटी की वीडियो भी आप लोगों ने बहुत ज़्यादा पसंद की। 3-4 वीडियोज़ में ही अल्हम्दुलिल्लाह, पिछली 3-4 वीडियोज़ में मुझे अल्हम्दुलिल्लाह बड़े ज़बरदस्त व्यूज़ और लाइक्स मिले हैं। उसके लिए मैं आप लोगों की बेहद शुक्रगुज़ार हूँ। इंशाल्लाह मैं आपको इससे ज़्यादा बेहतरीन क्वालिटी की वीडियोज़ मुहैया करूँगी जो आपको पसंद आएंगी। वापस चलते हैं कहानी की तरफ। आज की वीडियो शुरू करने से पहले परिज़ाद की शुरू से कहानी का हम एक ओवरव्यू ले लेते हैं। परिज़ाद चूँकि एक गरीब घराने में पैदा हुआ था, मामूली सी शक्ल सूरत के साथ, स्याह रंगत के साथ। वो अपने 2 भाइयों, भाभियों और एक बहन के साथ छोटे से मकान में रहता है। उसके वालिदैन का बचपन में ही इंतकाल हो गया था। सैयदा उसकी इकलौती बहन है, अपने भाई से बेहद मोहब्बत करती है। परिज़ाद अपने मोहल्ले में रहने वाली नाहिद को पसंद करता है, लेकिन वो माजिद में दिलचस्पी रखती है। माजिद के साथ उसकी बात पक्की हो गई है। उसने परिज़ाद को कभी भी अहमियत नहीं दी थी। परिज़ाद अपनी मोहब्बत को दिल में लिए ही ज़िंदगी में आगे बढ़ता है। स्कूल कॉलेज जाता है, शायरी करता है, नाहिद को याद करता है। फिर उसकी मुलाकात बबली और उसके बाद लुबना से होती है। लुबना परिज़ाद के साथ यूनिवर्सिटी में पढ़ती है। लुबना की माँ परिज़ाद को पसंद नहीं करती। एक मुलाकात के वक्त लुबना की माँ परिज़ाद को बड़ा सबक देती है कि मर्द की ज़ाहिरी हैसियत कोई मायने नहीं रखती। अगर उसकी जेब में पैसे हैं तो सारी दुनिया उसकी इज़्ज़त करेगी, इसकी बात को अहमियत देगी। जाओ और जाकर इस बेरहम दुनिया से अपने हिस्से की खुशियाँ समेट लो, पैसा कमाओ और इस दुनिया को ज़ेर कर लो। ये बात परिज़ाद के दिमाग में बैठ जाती है। वो पढ़ाई छोड़कर अमीर आदमी बनने का सोचता है और इसी सिलसिले में कराची आ जाता है। कराची में एक दोस्त के तवस्सुत से उसे बहरोज़ क्रीम की फैक्ट्री में जॉब मिल जाती है। जल्द ही वो अपनी ईमानदारी और काबिलियत की बुनियाद पर बहरोज़ करीम के घर पहुंच जाता है। उसके ख़ास बॉडीगार्ड्स में शामिल हो जाता है। बहरोज़ करीम उसकी ड्यूटी अपनी बीवी के निगरां बॉडीगार्ड्स में लगा देता है। उससे कहता है कि तुम मेरी बीवी पर ख़ास नज़र रखोगे और उसके हर पल की खबर मुझे देनी है। वो कहाँ जाती है, किससे मिलती है। बहरोज़ करीम की नूरे सबा के साथ चौथी शादी है और वह अपनी बीवी से बेहद मोहब्बत करता है। नूरे सबा को परिज़ाद का बतौर ख़ास बॉडीगार्ड्स, उसके निगरां बॉडीगार्ड्स में शामिल होना बिल्कुल पसंद नहीं है, लेकिन वो बमुश्किल बहरोज़ करीम के इसरार पर इसे कबूल कर लेती है। वो बहरोज़ करीम को अपने दोस्तों से मिलने का बोलकर किसी से मिलने के लिए जाती है। वो नहीं चाहती कि परिज़ाद को इस बात की खबर हो और वो ये बात बहरोज़ करीम तक पहुँचाए। वो किसी न किसी तरह से परिज़ाद को अपनी बातों में उलझाकर इस बात पर कायल कर लेती है कि वो अपनी खाला से, जो कि बहुत बीमार है, उनसे मिलने के लिए जाती है। बहरोज़ करीम को मेरे रिश्तेदारों से मिलना पसंद नहीं है, वो मुझे उनसे मिलने नहीं देता। परिज़ाद चूँकि एक नरम दिल इंसान होता है, वो अपनी मालिकन को वहाँ ले जाने पर रज़ामंद हो जाता है। नूरे सबा परिज़ाद को राजदारी रखने के लिए कहती है कि तुम कभी भी ये बात बहरोज़ करीम को पता नहीं चलने दोगे। परिज़ाद बेहद परेशान होता है, लेकिन वो अपनी मालकन का राज रखने पर आमादा हो जाता है। जब वो लोग वहाँ से मिलकर फ्लैट से निकल रहे होते हैं तो बहरोज़ करीम वहाँ पहुँच जाता है। अपनी बीवी को बेवफाई करते हुए रंगे हाथों पकड़ लेता है। साथ ही वो परिज़ाद की भी खूब खबर लेता है। नूरे सबा पकड़े जाने पर तमाम तर इल्ज़ामात परिज़ाद के सर डाल देती है कि यही मुझे बहला फिसला कर यहाँ लाया था, मेरा कोई कसूर नहीं है, मुझे माफ़ कर दीजिए। बहरोज़ करीम चूँकि एक समझदार कारोबारी इंसान होता है, वो सारी हकीकत जानता है
کہ اس کی بیوی کیا کر رہی ہے، وہ پریزاد کو پھنسا رہی ہے۔ پریزاد بھی سارے گناہ اپنے سر لے لیتا ہے۔ ایسے میں وہ پریزاد کی جان بخش دیتا ہے اور اپنی بیوی اور اس کے عاشق کو وہیں پر قتل کر دیتا ہے۔ اس قتل کے بعد بہروز کریم کے لیے بہت سی مشکلات پیدا ہوتی ہیں۔ اس کی بیوی کی بے وفائی نے اسے توڑ کر رکھ دیا تھا۔ دوسری جانب پولیس بھی ان کے گھر مخبری کرنے کے لیے بار بار ان کے گھر آتی ہے۔ سراغ رسانی کرتے ہوئے پولیس کو معلوم ہو جاتا ہے کہ اس قتل کے پیچھے بہروز کریم کا ہی ہاتھ ہے۔ پریزاد اپنے مالک کے کیے ہوئے قتل کا الزام اپنے سر لے لیتا ہے۔ پولیس کے سامنے اقرار جرم کر لیتا ہے کہ یہ دونوں قتل میں نے ہی کیے ہیں۔ ایسے میں بہروز کریم کو اور بھی زیادہ احساس شرمندگی ہونے لگتا ہے کہ پریزاد اس کے حصے کی سزا کاٹے گا۔ وہ اپنی جائیداد کا ایک بڑا حصہ اور فیکٹری پریزاد کے نام کر کے خودکشی کر لیتا ہے۔ پریزاد پر چونکہ کوئی بھی جرم ثابت نہیں ہو سکا، 4-5 سال جیل کی سزا بھگتنے کے بعد وہ جیل سے باہر آ جاتا ہے۔ اب اس کی زندگی کا رخ بالکل تبدیل ہو جاتا ہے۔ اس کے پاس پیسہ ہے، دولت ہے، گاڑیاں ہیں، سب کچھ ہے۔ لوگ اس کو عزت دینے لگتے ہیں۔ اس کی اہمیت ایک دم سے بدل جاتی ہے۔ لیکن اس سفر میں اس کو کیا کچھ برداشت کرنا پڑا، اس نے کیا کچھ کھویا، یہ سب حاصل کرنے کے لیے یہ وہ کبھی بھی بھول نہیں پاتا۔ ایک گہرا نقش اس پوری کہانی کا اس کی ذات پر ہمیشہ نظر آتا ہے۔ لوگوں کے تکلیف دہ رویے، لوگوں کی باتیں، جذبات، احساسات جو وہ کبھی محسوس کیا کرتا تھا۔ اب اس کے پاس سب کچھ ہے لیکن اب بھی وہ تنہائی پسند ہو گیا ہے۔ وہ خواہ لوگوں سے ملنا جلنا پسند نہیں کرتا۔ اس کی زندگی میں اس کے بہن بھائی بالکل بدلے ہوئے رویوں کے ساتھ واپس آتے ہیں۔ بے حد اس کو عزت ملتی ہے۔ وہ لبنہ سے ملتا ہے۔ لبنہ کی ماں کو بتاتا ہے کہ آپ کے کہے ہوئے الفاظ نے میری زندگی بدل دی۔ اپنی شاعری اس شخص سے واپس لیتا ہے جسے بیچ کر اس نے اپنی بہن کی امداد کی تھی۔ بہروز کریم کے دشمنوں کو بہترین انتقام کا مزہ چکھاتا ہے۔ اب اس کی ملاقات قرۃ العین سے ہوتی ہے جو FM ریڈیو پر پروگرام ہوسٹ کرتی ہے۔ قرۃ العین نابینا ہے لیکن اس کمزوری کو اس نے خود پر سوار نہیں ہونے دیا۔ زندگی سے بھرپور وہ معصوم سی لڑکی پریزاد کی شاعری کی مداح ہے۔ اسے لگتا ہے کہ قرۃ العین بھی محض اس کی دولت سے متاثر ہو کر اس کے پیچھے آ رہی ہے یا اس کے لفظوں سے متاثر ہے، تبھی اسے پسند کرتی ہے۔ اگر وہ اس کا چہرہ دیکھ لے گی تو اس سے نفرت کرنے لگے گی، جبکہ قرۃ العین اس کی شخصیت سے متاثر ہے۔ وہ اسے پسند کرتی ہے، اس کا مجسمہ بناتی ہے، بار بار پریزاد کو کالز کرتی ہے، اس سے رابطہ رکھنے کی کوشش کرتی ہے۔ پریزاد کا دل بھی اب اس کی طرف مائل ہونے لگا ہے لیکن وہ خود کو روکتا ہے۔ کئی بار اس نے خود کو روکا کہ میں قرۃ العین سے اب اپنا دل توڑوانا نہیں چاہتا۔ پریزاد کا دوست احمد اس سے بار بار کہتا ہے کہ اس بار اپنے دل کو ٹوٹنے مت دینا، اینی سے اپنے دل کا حال کہہ دو، ہاتھ بڑھا کر اس کا ہاتھ تھام لو، وہ دوسری لڑکیوں سے مختلف ہے، تمہارا ساتھ دے گی، وہ تم سے محبت کرتی ہے۔ لیکن پریزاد اپنی ذات کے کمپلیکسز میں یہ یقین نہیں کر پاتا کہ کوئی اس سے بھی محبت کر سکتا ہے۔ وہ اپنے مینیجر کمالی کو تمام تر تفصیلات سمجھاتا ہے، تمام تر فائلز اس کے ہینڈ اوور کر کے اپنی تمام دولت، جائیداد، سب کچھ چھوڑ کر پہاڑی علاقوں میں چلا جاتا ہے۔ وہاں وہ چھوٹے بچوں کو اسکول میں اردو پڑھانے لگتا ہے۔ تنہائی پسند ہو جاتا ہے۔ یہاں وہ خود کو بے حد تنہا اور اداس محسوس کرنے لگتا ہے۔ قرۃ العین اس کے جانے کے بعد اسے بہت ڈھونڈتی ہے لیکن اسے کہیں سے بھی اس کا سراغ نہیں مل پاتا۔ بالآخر ایک روز وہ وہاں پر ٹی وی پر پروگرام ہوسٹ کرنے کے لیے آتی ہے جہاں پریزاد اسکول میں بچوں کو پڑھاتا ہے۔ وہاں کے ایک پوزیشن ہولڈر بچے کا انٹرویو لینے کے لیے وہ آتی ہے تو اسے معلوم ہوتا ہے کہ پریزاد بھی وہاں موجود ہے۔ اس طرح سے ان کی دوبارہ ملاقات ہوتی ہے۔ وہ پریزاد سے پوچھتی ہے کہ سب کچھ چھوڑ کر اچانک تم یہاں کیوں چلے آئے؟ کتنا تلاش کیا میں نے آپ کو۔ وہیں پر وہ اس سے شادی کے عہد و پیمان کرتی ہے کہ تم جہاں جن حالات میں مجھے رکھو گے میں وہیں تمہارے ساتھ رہنے کے لیے تیار ہوں۔ محبت میں اتنی طاقت ضرور ہوتی ہے کہ وہ اپنا آپ منوا لیتی ہے۔ پریزاد نے کیا کچھ کھویا لیکن اس کے بعد بالآخر پرسکون زندگی کی خواہش تکمیل کو پہنچی۔ پریزاد کی اس قدر مشکل زندگی کی کہانی دیکھ کر اب میں سوچتی ہوں کہ جتنی بھی مشکلات ہم لوگ زندگی میں فیس کرتے ہیں ہماری مشکلات پریزاد کی مشکلات سے کم ہی ہوتی ہیں۔ نہ ہمیں اس قسم کے پرسنالٹی کمپلیکسز ہیں، نہ اس طرح کی محنت ہمیں کبھی کرنی پڑی ہے کچھ بھی حاصل کرنے کے لیے۔
جیسی پریزاد نے کی تھی۔ اس کے باوجود ہم انسان بڑے ناشکرے ہوتے ہیں، چھوٹی چھوٹی سی چیز کے نہ ملنے پر گلے شکوے شکایات کی ایک لمبی کتاب کھول کر بیٹھ جاتے ہیں۔ میں نے اس کہانی سے سبق بھی سیکھا، ہمت، حوصلہ، اپنے مقصد تک کس طرح سے پہنچنا ہے۔ وہ اپنے مقصد تک پہنچا اور اس کے بعد وہ کس قدر کام اور ہمبل رہا ہے، یہ سب بہت زبردست تھا۔ میرا انداز بیاں بالکل بھی اتنا اچھا نہیں ہے جتنے زبردست اس کہانی کے ڈائلاگز ہیں اور سینز اتنے زبردست ہیں، آپ دیکھیں گے تو آپ کا دل نہیں چاہے گا کہ ایک بھی قسط یا کوئی ایک بھی سین آپ مس کریں گے۔ اگر کسی نے ابھی تک یہ ڈرامہ نہیں دیکھا ہے تو میں ضرور سجیسٹ کروں گی کہ یہ ڈرامہ آپ لازمی دیکھیں، یہاں سے آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا۔ یہ ایک لائف چینجنگ ڈرامہ ہے، ایک اتنی سبق آموز کہانی ہے کہ یہاں سے بہت کچھ بندہ سیکھ کے جاتا ہے۔ اب انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی کسی اور کہانی، کسی اور ڈرامے کا اوور ویو کرتے ہوئے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب ضرور کر دیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔